बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 600 परों वाला एक हैबतनाक फरिश्ता 1.25 लाख पैगंबरों तक पैगाम पहुंचाकर तमाम नबियों का मौल्लिम मददगार बनने वाला फरिश्ता हज़रत जिब्राईल की तारीख क्या है? हज़रत जिब्राईल मेराज की रात सिदरतुल मुंतहा तक जाकर क्यों रुक गए थे? हम आज की वीडियो में फरिश्ता जिब्राईल के इन हक़ाइक़ को पेश करेंगे जो आपने इससे पहले नहीं सुने होंगे। बाहैसियत मुसलमान फरिश्तों पर ईमान रखना हमारे ईमान का एक अहम हिस्सा है। हर मुसलमान इकरार करता है वो ईमान लाया है अल्लाह पे, उसके फरिश्तों पे और उसकी किताबों पे और उसके अंबिया पे और क़यामत के दिन मरने के बाद फिर ज़िंदा होने पे। इस्लाम में फ़रिश्ते आसमानों पर रहने वाले वो बरगज़ीदा बाबरकत मखलूक है। ये ख़ता से पाक और मासूम है। इनकी पैदाइश इंसानों से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाई थी। ये एक नूरी मखलूक है, नूर से पैदा किए गए हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना बयान करते हैं और उसी की तरफ से लगाई हुई मुख्तलिफ ज़िम्मेदारियों पर मामूर हैं। अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम इंसानों तक पहुँचाना इन ही फरिश्तों के ज़िम्मे है। तमाम फरिश्तों में 4 मशहूर फरिश्ते हैं जिनके नाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम हैं। इन तमाम फरिश्तों में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तमाम फरिश्तों के सरदार और सबसे बरतर हैं। रिवायतों के मुताबिक फ़रिश्तों के 12 कबाइल हैं। हर कबीले में फ़रिश्तों की तादाद ज़मीन के ज़र्रात के बराबर है। इसका मतलब है कि ये तादाद में इतने ज़्यादा हैं कि इनकी गिनती करना नामुमकिन है। अर्श इलाही के 6 लाख पर्दे हैं जिनके इर्द गिर्द फरिश्ते हमेशा घूमते रहते हैं। हर पर्दे के करीब इतने फरिश्ते हैं जितने दरिया के अंदर कतरे। सही तादाद का इल्म सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को ही है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के दरबार में सबसे ज़्यादा कुर्ब इलाही हासिल है। जिब्राईल के मानी अल्लाह का बंदा है। दरअसल हर वो लफ्ज़ जो ईल के साथ मुंसलिक हो वो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने वाला है। कुरान पाक में 3 मकामात पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम का नाम आया है। बाज़ जगह इन्हें रूहुल अक़दस और रूहुल अमीन भी कहा गया है। जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आलम वजूद में आए तो फ़ौरन ही सजदे में गिर पड़े और ये सजदा तकरीबन 30,000 सालों की मुद्दत पर ख़त्म हुआ। जिब्राईल ने जब सर उठाया तो अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद हुआ, हमने तुम्हें नूर ख़ास से पैदा किया और तमाम ख्वाहिशात जिस्मानी बीमारियों तलाश माश से बरी रखा। तुम्हें कोई बहकाने वाला राह रास्त से भटकाने वाला नहीं होगा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम की पाकी का इंतज़ाम कुछ इस तरह किया गया कि जन्नत में एक नहर तामीर कराई गई जिसमें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम गोता लगाते और बाहर आकर अपने परों को झाड़ते। जब वो अपने परों को झाड़ते तो इनके कतरों से फरिश्ते पैदा फरमाता अल्लाह तबारक व तआला। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के कुल 600 पर हैं। अगर एक पर फैला दे तो आसमान के किनारे छुप जाएं। जब अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा तो हज़रत जिब्राईल को हुक्म दिया कि ज़मीन पर जाओ और मिट्टी लेकर आओ
تاکہ اس سے آدم کو تخلیق کیا جائے۔ لہٰذا جب آدم کی تخلیق ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا۔ اس وقت سب سے پہلا سجدہ کرنے والے حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ ان کے بعد حضرت میکائیل، حضرت عزرائیل اور حضرت اسرافیل نے سجدہ کیا۔ لہٰذا سب سے پہلا سجدہ کرنے کی وجہ سے بھی حضرت جبرائیل کو اعلیٰ مقام حاصل ہوا۔ حضرت جبرائیل کو پیغمبروں پر وحی نازل کرنے اور آزمائش میں ان کی مدد کرنے کے کام پر بھی مأمور فرمایا گیا تھا۔ حضرت جبرائیل حضرت آدم علیہ السلام پر 12 مرتبہ نازل ہوئے، حضرت ادریس پر 4 مرتبہ، حضرت ابراہیم پر 42 مرتبہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر 400 مرتبہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر 13 مرتبہ اور آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 24,000 مرتبہ نازل ہوئے۔ تمام انبیاء کرام کی سیرت میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ایک اہم کردار رہا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے عظیم طوفان سے پہلے کشتی بنانے کا ارادہ فرمایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جنہوں نے ان کی مدد کی اور انہیں کشتی بنانا سکھایا۔ حضرت ابراہیم کو نمرود نے آگ میں ڈالا تو اس وقت جبرائیل نے اللہ کے حکم سے آگ کو گلزار بنا دیا۔ جب یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام تیز رفتاری سے کنویں کے اندر گئے اور حضرت یوسف کو اپنے پروں میں تھام لیا اور انہیں حوصلہ دیا۔ جب جبرائیل لوط علیہ السلام کے ہاں مہمان بن کر ٹھہرے اور قوم لوط نے ان کے گھر کا گھیراؤ کر لیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان لوگوں کے منہ پر اپنا پر یوں مارا کہ وہ سارے لوگ اندھے ہو گئے۔ اس کے بعد قوم لوط کے علاقے کو اپنے پروں پر اٹھا لیا جو 5 شہروں پر مشتمل تھا اور انہیں زمین پر پٹخ دیا۔ جب حضرت زکریا نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اولاد کی دعا مانگی تو جبرائیل امین ایک خوبصورت جوان کی شکل میں ان کے پاس آئے اور انہیں ایک نیک صالح اولاد کی خوشخبری دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی جبرائیل علیہ السلام کے کلمہ کن سے ہوئی۔ مختصر یہ کہ پیغمبروں کے واقعات میں ایسا کردار ہے گویا آپ نے دنیا کی تاریخ کو بدل ڈالا۔ تمام نبیوں کے پاس حضرت جبرائیل انسانی شکل میں آیا کرتے تھے لیکن آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی حالت میں دیکھا ہے۔ حضرت جبرائیل اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات کا واقعہ نہایت ہی دلچسپ ہے۔ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی حالت میں دیکھا ہے۔ آپ جب بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں تشریف لاتے تو اپنی اصلی حالت میں حاضر ہوتے تھے۔ پہلی وحی کا واقعہ کچھ یوں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا میں عبادت فرما رہے تھے کہ اچانک غار حرا نور سے منور ہو گئی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے تشریف لائے اور کہا پڑھ۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ پھر دوسری مرتبہ فرمایا پڑھ۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ فرمایا مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ تیسری مرتبہ جبرائیل امین نے کہا پڑھ اپنے رب کا نام لے کر جس نے انسان کو پیدا کیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے سینے سے لگا کر اتنا زور سے دبایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میری جان چلی جائے گی اور پھر چھوڑ دیا۔
پھر ان کے الفاظ کو نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دہرایا۔ اسی طرح نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی۔ معراج کی رات جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا تک پہنچے تو حضرت جبرائیل نے عرض فرمایا میں اس مقام سے آگے نہیں جا سکتا، اگر میں ایک انگلی کے برابر بھی آگے بڑھوں تو میرے پر جل کر خاکستر ہو جائیں گے۔ انجیل اور تورا میں بھی جبرائیل کو گبرائیل کے نام سے ذکر کیا گیا ہے۔ کتاب دانیال اور لوکا میں بھی حضرت جبرائیل سے متعلق تفصیلی ذکر موجود ہے۔ جبرائیل امین وہ خاص صلاحیت رکھتے تھے جو ایک عام فرشتہ نہیں رکھتا، اسی وجہ سے جبرائیل امین تمام فرشتوں سے افضل اور برتر ہیں۔